इल्म जितना ज्यादा होगा जोर उतना ज्यादा लगेगा, अमल जितना ज्यादा होगा जोर उतना ज्यादा लगेगा। बाकी तो उसने किसी पे जोर तो उसने आना तो उसने उधर ही है ना, जिधर माल है, जिधर कुछ है, आएगा तो उधर ही ना छीनने के लिए। जितना अमल ज्यादा होगा जोर उतना ज्यादा मारता है। इसलिए एक ही नुस्खा है, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللہ بچا لے میرے اللہ منو بچا لے میرے اللہ مجھے اس کتے سے بچا لے تو پھر وہ خود اس خود ہی قرآن ہے پہلے خود کہتا ہے والا اوی انہم اجمعین کسی کو نہیں چھوڑوں گا اجمعین سب کو گمراہ کروں گا لیکن پھر آگے خود ہی کہتا ہے الا مگر عبادك منهم المخلصين جو تیرے مخلص بندے ہیں ان پہ میرا کوئی زور نہیں چلے گا خود ہی کہہ دیا اسے خود ہی ہاتھ کھڑے کر گئے الا جو تیرے مخلص بندے ہیں اخلاص والے ہیں ان پہ میرا زور نہیں چلے گا باقی نہیں چھوڑوں گا کسی کو اس لیے حضرت مخلص ہو جائیے اور پھر اپنے اللہ نو پکاریے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور جس کو میرا اللہ بچائے اس کا بگاڑ کوئی کچھ نہیں سکتا حضرت جو خود بچنا چاہے اس کے لیے ہزار راستے ہیں جو خود ہی نہ بچنا چاہے تو پھر کیا کیا جا سکتا ہے اس لیے حضرت میں اللہ کے حضور دعا کروں گا اللہ ہمیں بچنے والی سوچ عطا کر دے اس وقت بہرحال بچنے والی سوچ ہے اللہ ہمیں بچنے والی سوچ عطا کر دے اس وقت بچے اس وقت تو پوری جاری ہیں اندر اس وقت تو پورا جناب نہیں اندر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اللہ پاک نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تتبعوا خطوات الشیطان ایمان والو شیطان کے راستے پہ نہ چلو لا تتبعوا خطوات الشیطان نہ اتباع کرو نہ چلو کیوں نہ چلو انہ لکم عدو مبین کیونکہ یہ تمہارا کھلا دشمن ہے جب حضرت آدم علیہ نبی جن علیہ السلام کو زمین پہ تشریف لے جانے کا حکم ہوا سارا معاملہ بنا اور جناب آدم علیہ نبی جن علیہ السلام کو سجدہ نہ کرنے کی وجہ سے جو اس کو مقام و مرتبہ تھا وہ چھن گیا وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ تو پھر اس نے اللہ کی بارگاہ میں کیا کہا کہ رب کریم مجھے آدم کی وجہ سے جنت سے نکال رہا ہے مجھے یہ مقام و مرتبہ آدم کی وجہ سے چھینا گیا نا تو اگر میں جنت میں نہیں نہ رہا تب جانے میں ان کی اولاد میں سے بھی کسی کو نہیں دوں گا اس لئے کیا کہا گیا انہو لکم عدو مبین کھلا دشمن ہے اس نے اس دن کہا تھا اگر میں جنت میں نہیں رہا آدم کی وجہ سے تو اب جانے میں ان کی اولاد میں سے بھی کسی کو نہیں دوں گا ان سے اس طرح کے کام سرزد کرواؤں گا کہ یہ جنت کے حق دار جنت کے مستحق نہیں رہیں گے کھلا دشمن ہے لیکن نظر جی نہ ہم نے قرآن پڑھا نہ ہم نے قرآن کھولا تو جس کے لئے اللہ کہہ رہے ہیں کھلا دشمن ہے ہمارے اسے یرانے اسی کی مانتے ہیں اسی کی سنتے ہیں اور اسی کے راستے پہ چلتے ہیں جو وہ کہہ رہے ہیں ہم کر رہے ہیں وہ جو دل میں بات ڈالتا ہے کوئی چیک کی نہیں کرتا کہ یہ بات کدھر سے آئی ہے یہ بات عمل کرنے والی ہے بھی کہ نہیں اس بات پہ چلنا بھی چاہیے کہ نہیں
خاوند کے دل میں ڈالا دے بڈی نو طلاق, اس نے کچھ بھی نہیں سوچا دے دیا. بیوی کے دل میں ڈالا مانگے دے کو طلاق کنی دیر رہنی ہے دے نال, اس نے بھی کچھ نہیں سوچا, اس نے بھی کہا دے دے, ایسے کر ویسے کر ویسے کر ایسے کر. تو یہ تو جی ان کے لیے ہے کہ جو بچنا نہیں چاہتے, لیکن جو بچنا چاہتے ہیں پھر اللہ کہتا ہے میں ضرور بچاؤں گا. یہ تو ان کے لیے کہ جو بچنے نہیں چاہتے, جو چل رہی اس کے جو فیصلہ کر چکے ہیں کہ چلنے اس کے راستے پہ ہے, لیکن جو بچنا چاہے. حضرت سیدنا امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, فرماتے ہیں جو ایک بار صدق کے دل سے, صرف اتھوں نہیں اے بھی نال ہوئے, یہ نہیں یہ کچھ اور کہہ رہا ہو یہ پڑھ رہی ہو, فرماتے ہیں جو صدق کے دل سے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑے گا تو اللہ اس کے اور شیطان کے درمیان 10,000 پردے حائل کر دے گا. 10,000 کے دل سے, اتوں نہیں صرف دل بھی ساتھ, صرف ایک بار اللہ سے پناہ مانگے گا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. تو امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ فرمائے اللہ 10,000 پردے درمیان میں حائل کر دے گا شیطان کے اور اپنے بندے کے. جو بچنا چاہے وہ سچے دل سے اپنے اللہ کو پکارے, اور پھر جس کو اللہ بچائے اس کو کون گمراہ کر سکتا ہے, اس کا پھر کوئی کچھ بگاڑ سکتا ہے, لیکن ہم پکارتے نہیں ہیں. اور امام جو ابن جوزی نے بھی کمال لکھا, آپ فرماتے ہیں تو اپنے کسی دوست سے ملنے چلا گیا, جب تو اس کے دروازے پہ پہنچا تو اس کے دروازے پہ ایک خوفناک سا کتا بیٹھا ہے, اب وہ تجھے اندر نہیں جانے دے رہا, جب تو اندر جانے کی کوشش کرتا ہے وہ تجھ پہ بھونکتا ہے, وہ تجھ پہ جھپٹتا ہے, ٹھیک ہے, تو اب تو کیا کرے گا, اس کتے سے جھگڑے گا, وہ تو جھگڑ ہی نہیں سکتا اس سے, اس کا آسان سا طریقہ ہے تو اپنے دوست کو آواز دے جس کے تو گھر آیا, وہ جب باہر آئے گا وہی کتا جو تھوڑی دیر پہلے تجھ پہ جھپٹ بھی رہا تھا, تجھے کاٹنے کی پوری کوشش کر رہا تھا, اس نے صرف ایک بار اس کو کہنا ہے بیٹھ آرام سے, کیونکہ وہ اس کا مالک ہے کتے کا, اور وہی کتا اس کی ساری حالت بدل جائے گی, اس نے آرام سے زمین پہ بیٹھ جانا ہے, تجھے کچھ بھی نہیں کہے گا. تو امام ابن جوزی فرماتے ہیں یہ شیطان نے بھی اللہ کا کتا ہے, تو اس سے کیوں لڑتا ہے, تو اپنے اللہ کو پکار ہیں, تو اپنے اللہ کو کہے, تو اپنے اللہ کی بارگاہ میں عرض کر, اور عرض کس طرح کر, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. کبھی پکار تو صحیح کبھی سچے دل سے اس کو, یہ تو شیطان کا رولا ڈال رہا ہے, سارے رولے تو بھول جائے گا. اور پھر بڑے بڑے بزرگوں پہ اس نے بڑی بڑی کوششیں کی, لیکن جس کو اللہ نے بچایا یہ پھر اس کا بگاڑ کچھ نہیں سکا. حضرت خود کہہ رہے ہیں, خود کہتا ہے والا اوی انہم اجمعین, کسی کو نہیں چھوڑوں گا, سب کو گمراہ کروں گا, والا اوی انہم اجمعین, کسی کو نہیں چھوڑوں گا, مصباحی پہ بھی پورا زور لگاؤں گا, کیونکہ مجھ پہ تو بڑا زور, میں آپ کو کیا بتاؤں, بس بعض دفعہ تو بالکل قریب, لیکن وہ پھر کرم کر کے اس طرح نکالتا ہے جیسے مکھن سے بال نکالتے ہیں. ممبر شریف پہ بیٹھا ہوں, جی جمعے کا دن ہے, ہمیں بندہ پہ جھوٹ بولے, کیونکہ اس کو پتا ہے اگر اس کو گراتا ہوں تو صرف یہ نہیں گرے گا, ساتھ اتنے زیادہ گریں گے, ادھر تو جتنے زور لگتے ہیں میں آپ کو بتا نہیں سکتا, بس پھر وہ ہر بار بچا لیتا ہے بالکل قریب, لیکن وہ اس طرح نکالتا ہے جیسے مکھن سے بال نکالتے ہیں, کیونکہ ان قریب حضرت جی پیشی ہے. اور یاد رکھیے گا حضرت, اس کے دل میں نا اس کو اتنا اختیار نہیں دیا گیا کہ یہ میرا ہاتھ پکڑ کے نہ مجھ سے گناہ کروانے لے جائے, اس کا اختیار صرف اتنا ہے کہ یہ دل میں بار ڈال سکتا ہے, اس سے زیادہ کچھ نہیں کر سکتا.
बस ये हमसे जज नहीं होता कि जो बात आई है ये काबले अमल है कि नहीं है, बस बात आई फौरन दे तलाक, हो गई तलाक। इस तरह हो नहीं रहा,